أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وغتدى بالسحور ميدان أرضه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأولين والآخرين رحمة للعالمين شفيع المذنبين أبا القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومبغضيهم وغاصب حقوقهم ومنكري فضائلهم ومكفري شيعتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام سيد الشهداء الإمام حسين بن علي عليه الصلاة والسلام لو لم يكن في الدنيا ملجأ ولا ملجأ ولا مأوى لما بايعت يزيد بن معاوية يزيد رجل فاسق شارب الخمر وقاتل النفس المحترمة ومثلي لا يبايع مثله صلوات جگر گوش رسول امام حسین صلوات اللہ وسلم اللہ علیہ ارشاد فرما رہے ہیں اگر دنیا میں رہنے کے لیے کوئی جگہ نہ ہوتی اور آسرے کے لیے بھی کوئی جگہ نہ ہوتی پھر بھی میں یزید جیسے آدمی کو ہرگز ہرگز بیعت نہ دیتا کیوں بتلایا کہ یزید رجل فاسق ہے فاسق انسان ہے اور کھلے عام گناہ کرنے والا ہے اور کھلے عام دارو پینے والا ہے وہ مثلی لا بایع مثلہ اور میرے جیسا یزید جیسے کہ ہرگز ہرگز بیعت نہیں کرتا پہلے ہی دن سے امام علیہ السلام نے اپنے ریولیوشن یا اپنے انقلاب کا کو ظاہر کر دیا کہ میں کون ہوں اور یزید کون ہے یعنی کوئی گنجائش یہ نہ رہے کوئی شکوہ یہ نہ رہے کہ حسین بن علی کو کوئی ڈاؤٹ تھا کہ شاید میں میری جو قرابت داری ہے رسول اللہ سے اس کا لحاظ کرتے ہوئے لوگ شرما جائیں گے یہ مقام جو تھا وہ شرم کا نہیں تھا یہ مقام صریحی باتوں کا تھا
جو کہنے کا ہے وہ حسین بن علی نے کہہ دیا. اب جس کو سمجھنا ہے وہ سمجھے اور جس کو نہیں سمجھنا ہے وہ نہ سمجھے. اگر دنیا میں کوئی بھی جگہ یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ کوئی ملجا نہ ہوتا, کوئی رہنے کا سہارا نہیں ہوتا, اور یہاں پر کوئی مجھے آسرا دینے والا نہ ہوتا, پھر بھی میں یزید جیسے کی بیعت ہر کس تک رکھتا. یہ کہنے کے بعد حسین نے جو کہا وہ کر کے دکھلایا, ورنہ انسان ذرا سوچیں کہ ایک دو پہر میں پورا گھرانہ فاطمہ زہرا کا برباد ہو گیا. اس لیے کہ پہلے ہی دن حسین نے جو بیعت کی تھی وہ رسول اللہ سے بیعت کی تھی, اور جب آئے تھے نانا کو سلام آخری سلام کرنے کے لیے, جب نانا مجھ پہ دنیا بہت تنگ ہوئے جا رہی ہے مجھے اپنی قبر پہ جگہ دے دیجیے, میرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے رہنے کے لیے, اور یہاں پر تو رسول اللہ نے کہا کیا کہا, رسول اللہ نے کہا بیٹے حسین اگر میں تجھے قبر میں جگہ دے دوں تو قربانی کون دے گا, اللہ نے تمہارے لیے ایک بہت بڑی فضیلت معین کی ہے, اور وہ ہے کہ جو قربانی کے بغیر نہیں مل سکتی ہے لہٰذا تمہیں قربانی دینی ہی ہونی ہے دینی ہوگی. تمہیں اپنے اہل عیال کو مٹانا پڑے گا, اور یہ وہ درجہ ہے جو حاصل تمہیں قربانی سے مل سکتا ہے. اب جب نانا نے بشارت دے دی تو اس کے بعد کیا ہے, جب نانا نے یہ بتلا دی کہ دیکھو حسین تمہارا قربانی کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو کہ آدم کے زمانے سے تمہارے قربانی کی چرچا چل رہی ہے, نوح نے اس کی بشارت دی, ابراہیم نے بشارت دی, موسیٰ نے بشارت دی, عیسیٰ نے بشارت دی, تو یہاں پر تمام انبیاء اور اولیاء اور اوصیاء کی امیدیں تم پر ہے, اگر تم یہ قربانی پیش نہیں کرو گے تو ان کی امید تھک جائے گی اور ان کی امید ملامت ہو جائے گی. اور یہی ہوا, اچھا کہاں وہ پہلی جو رخصت تھی امام حسین علیہ السلام کی, جبکہ نانا سے رخصتی کرنے آئے تھے اور پھر نانا سے رخصتی کرنے کے بعد پھر ماں سے رخصتی کرنے کے لیے آئے, اور تاریخ نے یہ لکھا کہ ایک عجیب شان سے حسین آئے ہیں ماں سے رخصت کرنے کے لیے, ایسی رخصت کرنے کے لیے جیسے کہ ایک بچہ ایک روت بچے بچہ اپنی ماں کی گود میں آ جاتا ہے, اتنا سرور حسین ابن علی کو ہوا جبکہ ماں کی قبر پر آئے مجھے زمانہ تک ہوئے جا رہا ہے, مجھے میں آپ کو آخری سلام کرنے کے لیے آیا ہوں, تو ماں نے کیا کیا, وعلیک السلام یا شہید العمر, وعلیک السلام یا غریب العمر, وعلیک السلام یا فقیر العمر, تجھ پر بھی میرا سلام ہو اے اپنی ماں کے شہید بیٹے, اپنی ماں کے مظلوم بیٹے, اپنی ماں کے قریب بیٹے, یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے جانے کے بعد زہرا اپنی قبر میں آرام سے سو سکے گی, نہیں تم یہاں سے نکلو گے کربلا کے لیے اور زہرا اپنی قبر
پیچھے پیچھے آئے گی. اور یہ ہوا شب عاشور جب کہ بی بی زینب نے کہلا بھیجا کہ ماں جائے مجھے تم سے بات کرنی ہے, تو جب امام حسین علیہ السلام آئے تو بی بی زینب نے پوچھا کہ بھیا جب سے ہم نے مدینہ چھوڑا ہے تب سے ایک دردناک آواز آ رہی ہے, یہ کون ہے کہ جو اپنے بیٹے کو یاد کر کے رو رہی ہے؟ امام حسین نے کہا بہن زینب تم نے ماں کی آواز نہیں پہچانی, یہ ہماری ماں کی آواز ہے کہ جو میری مظلومیت پر رو رہی ہے. یہاں پر جبکہ زینب نے سنا کہ ماں فاطمہ زہرا بھی امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت پر رو رہی ہے, تو زینب نے کہا جنہوں نے کہا ماں جائے جبکہ بابا کا آخری وقت تھا اور جبکہ بابا روشن کرنے کے لیے جا رہے تھے آخری وقت تھا, 19ویں رمضان کا رمضان تھا, جبکہ علی کو وہ ضربت سر پہ لگی ہے اور علی نہ سنبھل سکے تو مجھ سے کان میں کچھ کہا زینب ایک زمانہ آئے گا میں نہیں رہوں گا, تمہاری ماں نہیں رہے گی, تمہارا بھائی نہیں رہے گا, یہ وہ زمانہ ہوگا کہ جب کہ تمہیں میری وصیت کو سمجھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. تو کہا امام حسین نے وہ کیا وصیت ہے؟ تو کہا زینب جب کہ حسین آخری مقصد کے لیے آئے تو اسے کہنا کہ اپنا پیراہن ذرا ہٹا ہے اور تم اس کے گلے کا بوسہ دینا. تو کہا کیوں بابا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اس گلے پر قاتل کی چھری چلے گی, لہذا اس کے بعد تمہیں یہ موقع نہیں ملے گا کہ حسین کے گلے پر تم بوسہ دے سکو. تو کہا تو مجھے بھی ماں کی وصیت آئی, وہ تو کیا کہا بولو بہن زینب بولو کہ وہ کیا ہے؟ کہا بھیا تمہارے بازوؤں سے ذرا پیران ہٹا دو, تمہیں بازوؤں کا بوسہ دے لوں. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ ماں نے کہا کہ جب حسین آخری رخصت کے لیے آئے تو اس کے بازوؤں کو چھو لینا, کیوں یہ ماں کی امانت ہے, یہ ماں کی امانت ہے. اور بھائی نے بہن کے گلے کی کا بوسہ دیا, بہن نے بھائی کے بازوؤں میں بوسہ دیا اور اس طرح وداع کیا. ورنہ آپ کہاں پر آپ نے سنا ہے کہ ایک چھوٹے سے لشکر کا مقابلہ 30,000 آدمی کا لشکر کر سکے کرے؟ لیکن وہ عزم تھا جس عزم کے مطابق حسین ابن علی آخری وقت تک لڑتے رہے, آخری وقت تک, جبکہ امام محمد باقر صلوات اللہ وسلم علیہ پوچھا گیا کہ مولا کیا یہ گورا, جبکہ جو وفادار گورا تھا امام حسین کا وہ بہت چلاتا تھا, امام حسین زمین پر نہ گرے اس سے پہلے وہ بہت چلاتا تھا, کیا وہ کچھ کہہ رہا تھا؟ تو کہا یہ کہتا تھا کہ حسین ہمت کر کے میرے پشت پر ایک مرتبہ آ جا, ایک مرتبہ میں
حسین بن علی جب کہ آخری وقت آیا حسین نے کہا اے اسم وفادار ابھی میرا آخری رخصت کا میری آخری رخصت ہونے والی ہے مجھے اس قوم شفادار سے دور لے جا مجھے دور سے اس لیے کہ میں نے اپنے بھائی عباس کو غور سے گرتے ہوئے دیکھا علی اکبر کو غور سے گرتے ہوئے دیکھا علی اکبر کو غور سے گرتے وقت کہنا امام حسین علیہ السلام نے ایک پکار کی کہا یا ربی اشهد على هؤلاء القوم لقد برز اليهم غلام اشبه الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسوله فاذا اشتقوا لزياره نبيك نظرنا اليه حسين گواهی دے یا اللہ تم گواہ رہنا اس قوم پر جس کے سامنے اب وہ شخص جا رہا ہے جہاد کے لیے کہ جو تمہارے نبی سے مشابہ تھا ہمیں فخر ہوتا تھا کہ خداوند کریم نے ایک ایسا بیٹا ہمیں دیا ہے کہ جو نبی سے صورت میں سیرت میں رفتار میں گفتار میں متشابہ ہے جب ہم تمہارے نبی کا کس زیارت کرنا چاہتے تھے تو ہم علی اکبر کی طرف دیکھا کرتے تھے اسے کی دل میں کتنی محبت ہوگی علی اکبر کے لیے کہ علی اکبر جب آخری رخصت کے لیے گئے اسے نے کہا بیٹے علی اکبر مجھے پھر کے اپنا چہرہ دکھا دے کہا بابا آپ نے تو مجھے ابھی رخصت کیا ہے کیوں چہرہ دکھانے کا مقصد کیا ہے کہا اس لیے کہ کاش کہ تمہارے پاس بھی تمہاری جیسی کوئی ایک اولاد ہوتی کچھ نبی سے متشابہ ہوتی جو تم سمجھتے کہ جوان بیٹی کا مرنا کتنا دکھ پہنچاتا ہے باپ کو اور اس لیے اسے کا دل اٹکا ہوا تھا علی اکبر جبکہ حسین علیہ السلام آخری مقصد کے لیے آئے سید الساجدین نے کہا بابا ہمارے اور دشمنوں کے بیچ کیا طے ہوا ہے کہا بیٹی مردوں میں تمہارے اور میرے سوا کوئی نہیں ہے کہا اینا عمی ابو الفضل عباس میرا چچا ابو الفضل عباس کہاں ہے کہا قتل کہا اینا اخی علی ابن اکبر کہا بیٹے قدر قدر ہو گئے اب یہاں پر قبر اس کے کہ سید الساجدین کچھ کہے زینب سید الساجدین کے سامنے دیکھتی رہی اور سید الساجدین زینب کے سامنے دیکھتے رہا کہ اب کیا کہا اب یا اب میرا بھائی کیا کہے گا کہا بیٹے کب تک تم پوچھو گے اور میں کب تک جواب دیتا رہوں گا بس یہ سمجھ لو کہ مردوں میں میرے سوا اور تمہارے سوا کوئی نہیں ہائے فاطمہ زہرا کی غربت ہائے فاطمہ زہرا کی غربت کہ ایک دو پہر میں سے سارا گھرانا فاطمہ زہرا کا تباہ اور برباد ہو گیا ان کا مجھے بتا ہوا ان کا
انک علی کل شیء قدیر. Yeah, same. Yeah, same.